اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم لوگ بات کریں گے کرشی کی زیو بیکس گولیوں کے بارے میں۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت ہی بہترین گولیاں ہیں، اور کیونکہ دور حاضر میں شوگر کا مرض بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے، تو اس کے لیے کرشی کی زیو بیکس بہت ہی مؤثر اور کارآمد ہیں۔ ہم اس کی، میں آپ کو قیمت دکھا دیتا ہوں، 300 روپے اس کی قیمت ہے، اور اس میں جو اجزاء ہیں وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اس میں جو اجزاء ہیں وہ ہلدی مسلم ہے، فولاد مرکب ہے، تخم جامن ہے، ابرک سفید مرکب ہے، بیضہ مرغ مرکب ہے، اور سلاجیت ہے۔ اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری جسم کو طاقت دینے والی ہیں، کیونکہ ذیابیطس کے جو مریض ہیں ان کو کمزوری کا بہت زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے، اس لیے اس میں ایسی خواص کو استعمال کیا گیا ہے جو کہ ان چیزوں کو دور کریں۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انسانی جسم میں قدرت نے شکر کا توازن برقرار رکھنے کے لیے ایک خاص رطوبت پیدا کی ہے جس کو لبلبا کہتے ہیں۔ تو لبلبا کے صحیح ہونے سے ہی بنتی ہے۔ اگر بالفرض لبلبا صحیح طرح سے فعال درست نہ ہو تو اس کی رطوبت میں کمی واقع ہو جاتی ہے اور بالکل بننا بند ہو جاتی ہے، جسے انسولین کہا جاتا ہے۔ اس سے شکر کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور پیشاب کے راستے اس کا اخراج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ زیو بیکس میں ایسے اجزاء خاص طور پر شامل کیے گئے ہیں جو کہ انسولین کی پیدائش کو برقرار رکھیں اور گردہ مثانہ کو طاقت دیں، اور بالفرض لبلبا کے فعال کو درست رکھیں۔ زیو بیکس کی دونوں اقسام خون میں شکر اور پیشاب میں شکر کے لیے مفید ہے، گردے مثانے کو طاقت دیتا ہے، زیو بیکس میں پیدا شدہ کمزوری کو دور کرتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس میں ایسے اجزاء شامل کیے گئے ہیں جو کہ شوگر کے مریضوں میں کمزوری کو دور کریں۔ تو صبح شام 2 ٹیبلٹس پانی کے ساتھ استعمال کریں، شوگر چیک کرتے رہیں، اور تناسب کم ہونے پر 1 ٹیبلٹ صبح اور دوپہر آپ کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے خوراک میں قیمہ، گوشت، کریلے، بکرے کا لبلبا اور پانی باکثرت استعمال کرنا ہے۔ میٹھی، چکنائی اور نشاست دار اشیاء سے پرہیز کرنا ہے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کر دوں گا آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔